अस्सलाम वालेकुम और वेरी गुड मॉर्निंग स्पॉट के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। और एक बहुत ही अच्छा काम किया जाएगा आज, क्योंकि जो है वो हमेशा हम अच्छी बातों से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ कल आपको भी बड़ा मिस किया और कल आपकी जो भी मुश्किल थी, जो भी परेशानी थी, उम्मीद करते हैं वो खत्म हो गई होगी। जी बस ये कि बिल्कुल मैं 11 फ्रेश नहीं आवर थी पे हमें और पता चला है। मुझे लगा कि मॉर्निंग शो के लिए मुझे बिल्कुल फ्रेश आना चाहिए और उस वक्त मैं बहुत ज़्यादा नींद में थी क्योंकि रात से जागी हुई थी, लेकिन अब आपके सामने हूँ और बिल्कुल नींद पूरी करके आई हूँ एकदम फ्रेश, ताकि सुबह का आगाज़ बहुत अच्छा हो। और अच्छी बातों से ही हम सुबह का आगाज़ करते हैं, कोई ना कोई आपके लिए अच्छी न्यूज़ लेकर आते हैं, इंटरेस्टिंग न्यूज़ भी आपसे शेयर करते हैं, बहुत सारी आपसे जो है करंट अफेयर्स की खबरें शेयर करते हैं, जिसमें हम स्पोर्ट्स सेगमेंट्स शामिल करते हैं और एंटरटेनमेंट की खबरें भी आपसे शेयर कर लेते हैं और कुछ सियासी मंजरनामे से भी खबरें शेयर करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, एक काम है जो अफशीन मुझे बता रही थी कि आज मैं कोई आपको नई चीज बताऊंगी कि क्या करना चाहिए। ये मैं तो बताऊं, मैंने एक अच्छा काम करने की ठानी है और मैंने ये सोचा है, देखो बिलाल, हम जब अपने घर जाते हुए अपने मोहल्ले में से जो कचरा पड़ा होता है ना रास्ते में, मैं अपने जो घर के बाहर जो सफाई करने वाला होता है उससे मैं हमेशा अपने घर के सामने जितना भी कचरा होता है वो साफ करवा लेती हूँ। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं मोहल्ले में कि जो अपने घर के बाहर से सफाई नहीं करवाते, उनके घर के बाहर कचरा पड़ा रहता है, तो उससे क्या होता है वो कचरा उड़ के वापस आ जाता है। तो मैंने सोचा कि मैं जब अपने घर के आगे से सफाई करवा रही हूँ तो फिर वो कचरे वाले से कहूँ कि वो उनका कचरा भी उठा दो। तो ये मैंने एक तरह से इसलिए किया है ताकि वो कचरा जो है फैल के पूरे मोहल्ले को दोबारा गंदा ना करे। तो मैंने अपना पार्ट प्ले कर दिया है यहाँ पर और मैंने ये सोचा है कि इस तरह से पूरा मोहल्ले की सफाई हो जाएगी और जो कचरा है वो वहाँ पर चाहे किसी और का ही है वो पड़ा ना रहे। और ये कि अगर कोई रैपर, बॉटल या कोई भी ऐसा कचरा पड़ा हुआ है जो कि हम खुद अपने हाथ से उठा सकते हैं वो भी डिस्कार्ड कर दें, डस्टबिन में डाल दें। अगर हम इस तरीके को एक हफ्ते भी अपना लेना तो यकीन कीजिए कि हमारा मोहल्ला एकदम साफ सुथरा हो जाएगा। आप क्या समझते हैं? बिल्कुल ऐसा ही अफशीन, आपने बहुत अच्छी बात सोची है और ऐसा होना चाहिए बिल्कुल। अब देखें, होता ये है कि मैं अगर बड़े बूढ़ों की बात करूं तो पहले तो ये कहा जाता था, एटलीस्ट हम बच्चों को ये कानों में आवाज़ें आती थी, देखो ये बॉटल पड़ी है इसको साइड में कर दो, या बॉटल उठा के वहाँ पर फेंक दो जो डस्टबिन रखे होते थे। अब एक बड़ा मसला ये है कि आजकल डस्टबिन भी मौजूद नहीं है, तो एटलीस्ट आप ये कर सकते हैं कि तमाम गली का जो कूड़ा है, अगर अपने अपने घरों के आगे भी ये सारा कूड़ा साफ करने लगे ना, उठाकर एक साइड में रखकर और फिर एक ही दफ़ा जो है वो उसको गली को पूरा क्लीन किया जाए। यकीन करें एक हफ्ते की प्रैक्टिस है, यू जस्ट स्टार्ट टुडे, और एक हफ्ते के बाद आप देखेंगे कि आपकी प्रैक्टिस भी बन चुकी होगी और आपकी गली मोहल्ले खुद ब खुद साफ होना शुरू हो जाएंगे। और सफाई निस्फ़ ईमान है, इस चीज को हम नजर बिल्कुल मैंने यही सोचा था बिलाल के, जब एक हदीस है सफाई निस्फ़ ईमान है, हम अगर इसी पर सुबह उठते ही इस पर अमल करना शुरू करें तो कितना माहौल साफ सुथरा हो और हमें इस चीज़ का सवाब भी मिले और हमें सुकून भी मिले कि रास्ते में कोई कचरा नहीं है। अक्सर हम कहते हैं कि हमारे मुल्क की सड़कें साफ नहीं है, गलियों में कचरा है, नाले बंद हैं, लेकिन कभी हमने सोचा कि ये गंदगी वहाँ आई कहाँ से है? कहीं हम ही तो वो नहीं जो चॉकलेट के रैपर्स, चिप्स के खाली पैकेट या जूस का डब्बा सड़क पर फेंककर आगे बढ़ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही गाड़ी में जाने वाले लोगों की एक आदत, एक साइकी है, 90% लोगों की शीशा नीचे करेंगे, जो कुछ भी खा रहे होंगे मेन शाहराहों पर फेंक देंगे, या फिर अगर कोई रैपर है, कोई बॉटल है, वो ऐसे फेंकेंगे, या फिर हमारे यहाँ तो एक बड़ी टर्म यूज होती है ना, हमारे यहाँ ऐसी चीजें खाई जाती हैं जो कि लीगली भी बैन है, लेकिन वो ऐसी फिचकारी निकलती है जो है खिड़की से और वो रोड पर जाकर फेंक देना, बड़ा फख्र महसूस करते हैं। बल्कि हमारे तो ये कि पहले सबसे पहले बात करने से पहले तो ये किया जाता है, खबर करो मैं 1 मिनट आया, तो बात करने से पहले अंदाज ये होता है कि पहले जाके किसी न किसी दीवार में फिचकारी मारेंगे, उस फिचकारी को मारने के बाद आके बात करें, हाँ वो क्या कह रहे थे अब बताओ। तो ये भी एक हमारी ना एक बिगड़ी हुई सकाफत बनती चली जा रही, क्योंकि पिछली जनरेशन से शुरू हुआ है और अब आने वाली जनरेशन का मुंह ही टेढ़ा पैदा हो रहा है ना। अच्छा, मैंने देखा है कि बाहर के ममालिक में ऐसा नहीं है, लेकिन अगर वहाँ पर भी ये गुटखा माफिया शुरू हो जाए तो सोचे कि हर जगह का माहौल कैसा हो जाए। मतलब बाहर के लोग तो बिल्कुल भी गंदगी एक्सेप्ट नहीं करते। तो याद रखिए कि सफाई जो है ना वो सिर्फ बल्दिया की या किसी खास दिन की जिम्मेदारी नहीं है, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। और सबसे अहम बात यह है कि सफाई सिर्फ बाहर की नहीं बल्कि अपनी सोच की सफाई पहले करें, अपने दिल की सफाई करें। जब हमारी नीयत साफ होगी ना तभी नतीजा भी साफ आता है। तो बिल्कुल ऐसा ही है अफशीन, मतलब आज आपने, मुझे लगता है कि ये पैगाम मुझे खास तौर पे पता नहीं क्यों लग रहा है
یہ آپ کا پیغام نہیں ہے, مرتضیٰ وہاب نے آپ کو پیغام دیا ہے کہ افشین بہن ایک کام کرنا ہے یار, آج جا کے صفائی کا کہتے ہیں سب کو اپنی اپنی صفائی خود کرنا, تاکہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کچھ نہ جو بورڈ ہے وہ کچھ نہ کرے. اور باقی انڈیویجول بیسس پہ اگر ہم اپنا کام شروع کر دیں تو نہ صرف ہم اپنے بلدیہ اور جو دوسرے ادارے ہیں ان کا کام آسان کریں گے. دیکھیں یہ کام آپ نے انڈیویجول تو کرنا ہے, لیکن سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو بھی یہ گزارش ہے جس ٹاؤن کے اندر جو ملازمین ہیں وہ اگر اپنا کچرا اٹھا کے خدا کے واسطے گاڑیوں تک پہنچا دینا اور گاڑیوں سے ڈمپنگ اسٹیشنز تک پہنچاتے ہیں تو شاید اس شہر کی صفائی ہو سکتی ہے. صرف شہر کی نہیں, ہم پورے ملک کی بات کریں, پورے ملک کی صفائی ہو سکتی ہے. اور اب اس وقت پورے ملک میں اشد ضرورت ہے صفائی ستھرائی کی. وہ کیوں؟ کیونکہ جس طرح سے تباہی مچی ہے, جس طرح سے سیلابی کیفیت برپا ہوئی ہے, اس میں جتنی گندگی تھی, جتنا کچرا تھا, جتنی توڑ پھوڑ گھروں کی ہوئی ہے, پوری آبادیوں کی, پورے گاؤں کی. اب اگر ایک سال کے اندر کوئی شخص ٹورزم یا ٹور پر جاتا بھی ہے ناردرن ایریاز میں تو بہت بڑی ایک یہ میں سمجھتا ہوں المیہ ہوگا کہ گندگی بھی ہوگی, پھیلاؤ بھی وہاں پر ہوگا, اور خود کچھ نہیں پتا کس کے گھر کے کیا سامان جو ہے وہ اس وقت پہاڑوں پر یا سڑکوں پر یا دریا کی طرف جو ہے نا وہ پڑا ہوا ہوگا. سامان بھی ہو سکتا ہے اس میں, پتہ نہیں کیا افراتفری کا ماحول ہوگا. بہت بری صورتحال ہے خاص طور سے KPK میں. لیکن اگر پنجاب کی بات کی جائے تو پنجاب میں سیلاب کے پیش نظر دریائے چناب کے قریب واقع ایک اور شہر میں امدادی سرگرمیوں کے لیے فوج طلب کر لی گئی ہے, اور محکمہ داخلہ پنجاب نے لودھرا میں امدادی سرگرمیوں کے لیے فوج طلب کی ہے. بالکل. اس سے قبل اگر لاہور کی بات کریں, جیسے ہم نے کل بھی آپ کو بتایا تھا, قصور, سیالکوٹ, فیصل آباد, نارووال, اوکاڑا, سرکودا اور حافظ آباد میں بھی فوج طلب کی گئی تھی. فوج کی طلبی کا مقصد یہ تھا, جیسے کہ we've talked about yesterday کہ فلڈ یونٹس بنائے گئے ہیں. ان یونٹس کا کام یہ ہے کہ پریکاشنری ریسکیو جو ہوتا ہے کہ پہلے سے ایویکیویٹ کر لیا جائے, تو اسی طرح فوج وہاں پر موجود ہے, جبکہ فوج کے دستوں کو ضلعی انتظامیہ کی مدد اور انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے بھی بلایا گیا ہے. بالکل. اور حکومت پنجاب کا سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن اس وقت جاری ہے, اور ضلعی انتظامیہ, PDMA, سول ڈیفنس, ریسکیو پولیس ذمہ داریاں اپنی ادا کر رہی ہیں, جبکہ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, اور شہری ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن میں انتظامیہ کے ساتھ تعاون بھی کریں, کیونکہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ تعاون کرنے کا جو آخر میں ہم نے کہا ہے نا آپ کو, ہو یہ رہا ہے کہ جہاں سے سیلاب گزر رہا ہے. میں ایک فوٹیج دیکھ رہا تھا دریا چناب کی, دریا چناب کے اندر نیچے سے توغیانی جا رہی ہے دریا کے اندر, اوپر ایک برج گزر رہا ہے, کانکریٹ کا برج, اس پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں. I was thinking کہ یہ یہاں سے گزر رہی ہیں, نہیں, روک کر کھڑے ہوئے ہیں ایمرجنسی پارکنگ لائٹ جلا کر, اور باقاعدہ طور پہ فوٹیجز بنائی جا رہی تھی, ویڈیو بنائی جا رہی تھی. اب انتظامیہ آ کر اس کے اندر تھوڑا سا تلخ لہجہ اختیار کرتی ہے نا, تو آپ ویڈیو بنا کے ڈال دیتے ہیں, یہ دیکھیں یہ ہے انتظامیہ, یہ ہے DMA, یہ ہے PD اور یہ ہے فوج. تو اگر وہ سختی کر رہے ہیں تو ان کا کام سب سے پہلے اولین ترجیح ہے کہ آپ کی جان کو یہ بچائیں وہاں سے. آپ کو شکر کریں آپ کو دھکا نہیں دے رہے دریا چناب کے اندر, صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہاں سے گاڑی لے کے آگے چلے جاؤ. تو تھوڑا سا سیوک سینس بھی ہونا چاہیے, ایٹ لیسٹ اتنا سینس ہونا چاہیے کہ دوسروں کے لیے مشکل نہ پیدا کریں. یہ اس وقت عبرت کا نشان ہے, کوئی تماشا نہیں ہے آپ کے لیے کہ آپ اس کو مذاق میں لیں اور جو ہے نا سیلاب آتے ہوئے دیکھیں اور اس کی ویڈیو بنائیں اور پھر جیسی قریب آئے تو بھاگ جائیں. مطلب اٹ لکس فنی بٹ دس از ریئلی ناٹ فنی. اس کے آپ کو جان کو بھی خطرہ ہے, اور صرف ایک ریل کی خاطر نہ آپ اپنی جانوں سے نہ کھیلیں. مطلب صرف آپ نہیں, دنیا بھر سے. اب اگر صرف ترکیہ کے صدر کی بات کر لیں تو رجب طیب اردوغان نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. یہ معاملہ اتنا سنگینیت اختیار کر چکا ہے. پاکستان کے مختلف حصوں میں حالیہ سیلاب کے باعث جو قیمتی ترین جانیں ہیں اور ان کی جو املاک ہے ان کو نقصان پہنچائے, اس کا دکھ صرف ہمیں نہیں ہے, صرف ہمارے حکمرانوں کو نہیں ہے, بلکہ رجب طیب اردوغان نے بھی اس کا اظہار کیا, اس افسوس کا اظہار ٹیلی فونک رابطے کے اندر. بالکل. اور صدر اردوغان نے کہا کہ ترکیہ ان مشکل لمحات میں پاکستانی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتا ہے اور ہر ممکن انسانی اور تکنیکی مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی حکومت اور عوام کو یقین دلایا ہے کہ ترکیہ اس آزمائش کی گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑا ہے. اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ترک صدر کے پرخلوص جذبات پر فراخ دلانہ پیشکش پر دلی شکریہ ادا کیا اور ترکیہ کے تعاون کو دو طرفہ برادرانہ تعلقات کا مظہر قرار دیا.
جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف کی اگر بات کریں نا تو انہوں نے ترک صدر کا یہ اقدام نہ صرف پاکستان اور ترکیہ کے درمیان تاریخی گہرے اور دوستانہ تعلقات کی واضح عکاسی بھی کرتا ہے، یہ بھی کہا. جبکہ دونوں ممالک کی اگر بات کریں نا تو ان کے درمیان ایک برادرانہ تعلق بھی ہے، بردرہڈ بھی ہے. اور پھر جب بھی آپ ترکی میں جاتے ہیں وچ از کالڈ ناؤ ترکیہ میں جب بھی آپ جاتے ہیں تو اگر اف یو ٹیل کہ میں پاکستانی ہوں، پاکستان سے ہیں، تو وہ اتنا وارم ویلکم کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں آپ سے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہاں پر ہمارے پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر ان کے جو ٹرکش ڈرامے تھے وہ بڑی ان کی پبلسٹی ہوئی، ان کی تشہیر ہوئی. دس از کالڈ اے برادرہڈ نا، کہ وہ آپ ایک دوسرے کی مشکل وقت کے اندر ایٹ لیسٹ ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. بہرحال یہ انٹرنیشنل کمیونٹی، کل ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا، آج خبر اور پکی ہو گئی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز نے $6 لاکھ جو ہیں وہ ابھی امداد دی ہے، وچ از آلموسٹ کوئی 18 کروڑ روپے ایٹ لیسٹ بنتے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ ان تک جو لوگ ہیں سیلاب متاثرین تک کب منتقل ہوں گے، کیونکہ سیف مقام پہ پہنچانا سب سے پہلا کام، دین اس کے بعد ان کو جو راشن ہے، کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ دینا. تیسری چیز جو ان کو میڈیکل اس وقت نیڈ ہے، ہو سکتا ہے اس میں کچھ حاملہ خواتین ہو سکتا ہے اس کے اندر کچھ ایسے بچے ہوں جن کی ویکسینیشن کرانی ہو سکتا ہے اس میں کوئی ڈائبٹک پیشنٹ ہو سکتا ہے اس میں کوئی ہارٹ پیشنٹس ہو سکتا ہے کوئی ایسے مرد حضرات ہوں جن کو کوئی نہ کوئی بیماری ہو. خواتین کے عام جو منتھلی کچھ ایشوز اور معاملات ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ ٹیک اپ کرنا ہو. اس کے لیے ایک بڑا میڈیکل کیمپ ریکوائرڈ ہے آپ کو اس آبادی کے لیے جس کو آپ نے ڈسپلیس کیا ہے یا پھر اس کو کہیں منتقل کیا. اور ترکیہ کی بات کی جائے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم انسانی اور ٹیکنیکل اسسٹنس فراہم کریں گے. تو دیکھتے ہیں یہ امداد کب تک پہنچتی ہے. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے 4 قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا ہے اور بیرسٹر گوہر نے اپنا استعفیٰ اسپیکر قومی اسمبلی کے آفس میں جمع کرا دیا ہے. بیرسٹر گوہر نے قانون، انصاف، انسانی حقوق، آئی ٹی اور ہاؤس بزنس ایڈوائزری سے استعفیٰ دیا ہے. تینوں وزارتوں سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر نے بھی 18 ارکان کے استعفے اسپیکر قومی اسمبلی کو جمع کرا دیے ہیں. اور پی ٹی آئی کے جو ارکان نے بانی کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے پارلیمنٹ کی تمام کمیٹیز سے استعفیٰ دینا شروع کر دیا ہے. یہ ایک لہر دوڑ پڑی تھی استعفے کی دوبارہ سے پی ٹی آئی کی. آج کا استعفیٰ سب سے امپورٹنٹ ہے. قبل ازیں متعدد ارکان اپنی کمیٹیز سے مستعفی ہو جائیں گے. دس از گونا ہیپن. اور ایک چیز اور بتا دی جائے آپ کو کہ جو ڈی جی پی ڈی ایم اے ہیں پنجاب کے عرفان علی کاچیا، وہ بھی بڑا ایکٹیو ہوئے ہیں کیونکہ پنجاب کے اندر اس وقت جو صورتحال ہے نا سیلاب کی، مریم نواز صاحبہ نے کافی ایکٹیولی کل بھی فضائی دورہ کیا تھا وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ. پورا فضائی دورہ ہوا ہیلی کاپٹر کے اندر، اور اس دورے کے اندر یہی جو ہے وہ سیلف انالیسس کیا گیا کہ کن علاقوں کے اندر ایویکویشن پہلے سے ہونا چاہیے. جہاں سیلاب آ گیا وہاں تو اب ریسکیو ہو رہا ہے، ایویکویشن بھی بہت ضروری ہے. بالکل. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی پنجاب نے صوبے کے بیشتر اضلاع میں شدید طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے. اور ترجمان پی ڈی ایم کے مطابق مانسون بارشوں کا جو نواں اسپیل ہے وہ آج سے شروع ہوگا، یعنی 29 اگست سے 2 ستمبر تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں شدید طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کی ہے، جس میں راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، چکوال، جہلم، گجرانوالہ، لاہور، گجرات اور سیالکوٹ میں بھی بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں. جبکہ ڈیرہ غازی خان، ملتان، راجن پور میں بھی بارشوں کا امکان ہے. جبکہ اگر میں ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کی بات کریں تو انہوں نے صوبے بھر کے کمشنرز اور ڈیپٹی کمشنرز کو الرٹ جاری کر دیا. آج صبح سویرے میری والدہ پوچھ رہی تھی مجھ سے، بلال پتر مجھے یہ تو بتاؤ کہ کوئی الرٹ جاری کیا گیا ملک میں؟ تو میں نے کہا دعا کیجئے گا امی. کہہ رہی میں کل مارننگ شو دیکھ رہی تھی تمہارا، تو اس کے اندر الرٹ کے بارے میں باتیں کر رہے تھے کہ کوئی الرٹ جاری کریں پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. بڑے بوڑھے ہیں، اتنا زیادہ ٹی وی نہیں دیکھتے ہیں، وہ جب تھوڑا سا دیکھتے ہیں تو آدھی بات سمجھ میں آ جاتی ہے اور آدھی ہم سے پوچھ کے کنفرمیشن کرتے ہیں کہ ایسا کیوں کہا تھا. میں نے ان کو سمجھایا. اس وقت آپ لوگوں کو بھی سمجھانا بہت ضروری ہے کہ پورے پاکستان کے اندر یہ وہ وقت ہوتا تھا جب لوگ ٹور پہ جاتے تھے، لوگ گھومنے پھرنے جایا کرتے تھے، کیونکہ مانسون موسم ہوتا تھا. مانسون بڑا لائیولی موسم ہوتا ہے، بڑا ہیپننگ موسم ہوتا ہے، بارشیں ہو رہی ہوتی ہیں، پہاڑ ہوتے ہیں، لوگ جاتے ہیں یوزلی. اس وقت خدا را گزارش یہ ہے کہ اپنے آپ کو اپنے گھروں میں رکھیں، کسی قسم کے ٹور کا حصہ نہ بنیں، کیونکہ اس وقت
अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन है, कोई भी पहाड़ कहीं से भी स्लाइड होकर आ सकता है, कोई भी रास्ता हो सकता है खराब, कोई भी पुल टूट सकता है। इस वक्त तुग़यानी की कैफियत है दरियाओं के अंदर, बारिशें इतनी ज़्यादा तूफ़ानी हो रही हैं, लैंड स्लाइडिंग इतनी हो रही है, और इस वक्त एनडीए में, पीडीए में, रेस्क्यू 1112, फौज, कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स और जितने भी रेस्क्यू इदारे हैं वो लगे हुए हैं आपकी जानें बचाने में। तो खुदारा उनका साथ दीजिए, उनके लिए और मुश्किलात पैदा ना कीजिए। ये बहुत ज़रूरी था आज आप लोगों को, क्योंकि वहाँ के जो मकीन है उन्हीं को रेस्क्यू कर लिया जाए तो बहुत है, बजाय इसके कि टूरिस्ट को भी आप की जिम्मेदारी हमारी पाक फौज और इंतजामिया पर चली जाए, तो ये बहुत मुश्किल में आप डाल देंगे। आगे बढ़े, हुकूमत सिंध की बात करें तो उनका कहना है कि पंजाब में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब का इम्कान है। महकमा आबपाशी सिंध का कहना है कि 3 सितंबर को गुड्डू के मुकाम पर 6,30,000 और 4 सितंबर को सखर के मुकाम पर 5,60,000 क्यूसेक पानी की आमद मुतवक्के है। बिल्कुल ऐसा ही है। हुकूमत सिंध की जानिब से भी जारी एलामिया जो है उसके मुताबिक पंजाब के अंदर जारी सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र सिंध हुकूमत ने दरियाए सिंध के साथ मौजूद अजला में मुमकिन खतरात की निगरानी और उनका जायजा लेने के लिए सूबाई वज़रा को फोकल पर्सन नामजद कर दिया गया है, जबकि इलाकों के अंदर जो दरिया के दाएं और बाएं किनारे की निगरानी करने का भी काम लगा दिया गया है, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि केपीके, गिलगित, देन पंजाब, देन इट्स गोइंग फॉरवर्ड टूवर्ड्स सिंध, और फिर सिंध के साथ साथ जब ये समंदर में गिरेगा तो समंदर का मकसद ये है कि समंदर के साथ लगा हुआ है कराची, तो समंदर में उस वक्त उन रोज हाई टाइड्स होंगी, बड़ी बड़ी लहरें होंगी, तो खुदा ना खास्ता कि ये कराची में छलकता हुआ पानी आ सकता है। ये एक बड़ा तो हर किनारे पर फोकल पर्सन को मुकर्रर कर दिया गया है। और अब बात करें कुछ अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की, जिन्होंने पूरे मुल्क में 2001 का बल्दियाती निज़ाम वापस लाने का मुतालबा करते हुए सिंध हुकूमत से मिलने वाले पैसों का हिसाब मांग लिया। ये बहुत बड़ी बात है। जो हमारे अमीर जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान थे ना, उन्होंने वाकई अगर 2001 में कोई बल्दियाती निज़ाम था तो वो उसी दौर में था और उसको वापस लाने का मुतालबा किया है उन्होंने सिंध हुकूमत से, वरना जो है ना उन पैसों का हिसाब मांगा है कि जो इन इमदादी कामों पे खर्च हुए हैं अभी तक। भाई पहले तो अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, खुदा करके जो है वो आप नज़र तो आए, मुझे तो लग रहा था आप गायब हो चुके हैं। आपका मकसद मुझे समझ में नहीं आया कि एक वक्त आप कराची के अमीर थे, उसके बाद आप पूरे मरकजी अमीर बन गए जमात इस्लामी की, और फिर उसके बाद कराची के अंदर जो उस वक्त बारिशें हुई, चीज़ें हुई, मुझे आप कहीं नजर नहीं आए ना। मुझे 3 लोग मुझे नजर नहीं आए, छीपा साहब मुझे नजर नहीं आए, जफर अब्बास साहब मुझे नजर नहीं आए, दूसरा ये जमात इस्लामी के साबिक कराची के अमीर क्या नाम है इनका, हाफिज साहब, हाफिज जो है वो नईमुर रहमान साहब, ये मुझे नजर नहीं आए। तो मेरा शिकवा है इनसे, ये आवाजें उठाया करते थे, बोला करते थे, बहरहाल बात है, और ये कहा कि 2001 वाला निज़ाम चाहिए। तो 2001 के अंदर जो निज़ाम था उसके लिए आपने रेजिस्ट कितना किया है, कितना आप जो है वो अभी कराची के अंदर आ रहे हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड है, उसके जरिए अरबों रुपए हड़प कर लिए गए, दावा भी किया है हर सूबे में बाइख्तियारी बल्दियाती निज़ाम नाफिज किया जाना चाहिए, ये तजवीज़ भी दी है। ये तजवीज़ तो हम भी 2016 या 15 से दिए जा रहे हैं, बट यू आर अ पार्ट ऑफ दिस कराची म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, यू डू हैव a large number of town municipal commissioners, और जो आपके यूसी चेयरमैन हैं, यूसी चेयरमैन की तादाद आपकी बहुत ज्यादा है, तो आप कोई डिफरेंस पैदा कर लें, आप कोई वॉकआउट कर लें, आप कोई प्रोटेस्ट कर लें, आप कोई एहतजाज कर लें, आप क्यों खामोश बैठे में, इस पर बड़ा सवालिया निशान उठता है। बिल्कुल, जैसे मरकजी मुस्लिम लीग के रहनुमा हैं, वो अगर खैबर पख्तूनख्वा में इमदादी सरगर्मियों में इस वक्त मसरूफ़ हैं, इसी तरह तमाम जमातों की ये जिम्मेदारी बनती है कि बजाय इसके कि सिर्फ आप बात का ज़बानी कलामी करें, आप प्रैक्टिकल भी इमदाद में शामिल हों। अच्छा, जमात इस्लामी केपीके के अंदर और गिलगित के अंदर बहुत बड़े लेवल पे काम कर रही है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। मैं इस बात पे शिकवा कर रहा हूँ जो कराची में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और कराची के अंदर बल्दियाती निज़ाम के ऊपर जो बात कर रहे हैं आप, इसमें वरना आप जो केपीके के अंदर मदद कर रहे हैं, गिलगित में मदद कर रहे हैं, उस पे आपको सल्यूट है। हुकूमत से ज्यादा बड़े लेवल के ऊपर जमात इस्लामी काम कर रही है, ये भी मैं आपको बता दूं। बिल्कुल, ये हमने हमेशा देखा है, इनके कैंप्स लगे होते हैं हर जगह, और उन्होंने कहा है कि अर्बन फ्लडिंग हुई है, ये नाअहली नालायकी है, लूट मार की वजह से है। पाकिस्तान में 67% टैक्स कराची अदा करता है, कब्जा करके मेयरशिप पीपल्स पार्टी को दी गई है। मतलब इनका तो इख्तिलाफ रहेगा ना पीपल्स पार्टी से, क्योंकि मेयरशिप उनको दी गई है। 191 पे थे, वो 171
7 پہ تھے مرتضیٰ, پھر پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ان کے ساتھ مل گئے پیپلز پارٹی کے ساتھ, تو نمبر گیم تو دیکھیں جائز ہی طریقے سے ہوا ہے نا. ووٹ انہوں نے عمران خان کے نام پہ لیے, اور پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ ملنا تھا, اور پھر آپ کے ساتھ نہیں مل سکے, اور پھر ملنے کے بجائے وہ پیپلز پارٹی کے واسطے ان کا جمہوری حق ہے, وہ جہاں بھی جائیں. لیٹس سی کہ آپ کے ساتھ کون کھڑا ہوتا ہے ان فیوچر, کون نہیں ہوتا. اب تو آپ خیر مرکز میں, بیسٹ وشز فار یو. حافظ نعیم الرحمن صاحب نے سندھ حکومت کو مخاطب کیا ہے, اور مختلف مد میں جو پیسے آپ کو ملے ہیں ان کا حساب دیں. یہ لوگ فنڈز کھا جاتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے. لوٹ مار کا سسٹم کراچی کشمور تک پایا جاتا ہے. لوٹ مار کا سسٹم ہے, سوالات تو ان پر بھی بہت اٹھتے ہیں کہ یہ خاموش کیوں ہو جاتے ہیں احتجاج کرتے کرتے. آپ اور باقاعدہ الیکٹڈ جماعت ہیں, آپ یہاں پر کام کر رہے ہیں, تو آپ کا کام بھی ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, صرف یہ کہ مخالفت نہیں. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں انسداد دہشت گردی عدالت نے سرکاری ملازم پر تشدد کے کیس میں زیر حراست وزیر بلدیات سعید غنی کے بھائی چیئرمین چنسر ٹاؤن فرحان غنی کے جسمانی ریمانڈ میں 3 روز کی توسیع کر دی ہے, اور پیپلز پارٹی رہنما فرحان غنی اور دیگر ملزمان کو انسداد دہشت گردی کی منتظم عدالت میں پہنچایا گیا ہے. 4 روزہ ریمانڈ ختم ہونے پر پولیس نے ملزمان کو دوبارہ پیش کیا. گزشتہ سماعت پر عدالت نے تفتیش کی ہے, پیش رفت رپورٹ طلب کر دی گئی ہے. میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں, اور بڑے وثوق کے ساتھ اس نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر ایک بات کہتا ہوں. کل کے روز فیروز آباد تھانے کی اگر بات کی جائے تو فیروز آباد پولیس اسٹیشن کے اندر یہ اریسٹ ہوئے ہوئے ہیں, یہ لاک اپ ہیں. بیسیکلی جو پولیس ریمانڈ ہے تو یہ واپس آتے ہیں. یہ فوٹیجز ابھی آپ کو دکھائی جائیں گی. یہ ان کو جو ہے وہ کمرہ عدالت سے لے کر جایا جا رہا ہے, اور پھر یہ فیروز آباد چلے جائیں گے. فیروز آباد کا جو مین گیٹ ہے نا, اس پر تالا لگا کے بند کر دیا گیا اس کو, اور بند اس لیے کیا گیا ہے کہ یہاں پر ایک اہم سیاسی شخصیت جو ہے وہ اریسٹ ہوئی ہوئی ہے. اب کل کچھ لوگوں کی گاڑی چوری ہو گئی فیروز آباد کی حدود میں سے. وہ 2 گھنٹے تھانے کے باہر کھڑے رہے, ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں تھی کہ ایف آئی آر کٹوا سکیں. ایک عباس شخص نے, بھائی جس کی جان پہچان ہوتی ہے محلے کے ایس ایچ او سے, اس کو کال کی تو ایس ایچ او صاحب نے کہا کہ میں آفس میں نہیں ہوں, میں تھانے میں نہیں بیٹھا ہوں. اب ہم 2 گھنٹے, جو لوگ تھے وہ بیچارے 2 گھنٹے اور انتظار کرتے رہے. 2 گھنٹے بعد اندر سے ایک گاڑی نکلتی ہے جس پولیس موبائل کے اندر ایس ایچ او صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اور وہ اسٹیشن ہاؤس آفیسر جس کو اندر بیٹھنا تھا اور لوگوں کی مدد کرنی تھی, وہ گاڑی میں سے نکل کر باہر آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. جب کال کرتے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں میں تو آفس میں تھا ہی نہیں. یہ حالت بنائی ہوئی ہے اس وقت فیروز آباد تھانے کی سندھ پولیس نے, اور اس پولیس کو یہ تھانے کی وجہ اس لیے ایسے ہے کہ ایسا بنا ہوا ہے کیونکہ یہاں پر ایک سیاسی شخصیت موجود ہے فرحان غنی. اب وہ پولیس ریمانڈ پہ بار بار آ رہے ہیں, وہ کس لیے آ رہے ہیں, کس کے کہنے پر آ رہے ہیں, کیوں آ رہے ہیں, پولیس کس کی سن رہی ہے, یہ سب آپ کو پتہ ہے کہ سندھ حکومت کی اتنی با اثر ہے. لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کی وجہ سے نظام پلٹا ہے کہ وہ لاک اپ بھی ہوئے ہیں. بالکل. بہرحال عدالت نے پروگریس رپورٹ جمع کرانے کے لیے کہا ہے, کیونکہ ابھی تک پروگریس رپورٹ جمع نہیں کروائی تو عدالت اس وقت کافی برہم ہے. اور آگے بڑھیں اور کچھ کھیلوں کے میدان سے خبر شامل کر لیتے ہیں بلال, تاکہ آپ کا موڈ بھی تھوڑا اچھا ہو جائے آج کے دن. پاکستان کی لیکن یہاں پر بھی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے بغیر ہاکی ایشیا کپ آج سے بھارت کے شہر راجگیر میں شروع ہو گیا ہے, اور پاکستان کا سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر شرکت سے انکار. 29 اگست سے 7 ستمبر تک شیڈیول ایشیا ہاکی کپ ورلڈ کپ کا کوالیفائنگ راؤنڈ ہے, اور اس کے فاتح ٹیم آئندہ سال ہالینڈ اور بیلجیم میں کھیلے جانے والی ہاکی ورلڈ کپ میں شرکت کرے گی. لیٹس سی, پاکستان ہاکی کے انکار کے بعد جو پاکستانی ٹیم ہے, بنگلہ دیش کی ٹیم کو شامل کیا گیا. پاکستان کی عدم شرکت سے ایشیا کپ کا جو رنگ ہے وہ پھیکا پڑ گیا. اوبویسلی پاکستان کا جو گرین کلر ہے اس کی ایک اپنی افادیت ہے اور اپنا ایک اور ہے بھی ہمارا ہی نیشنل گیم نا ہاکی, تو ظاہر ہے پاکستان شرکت نہیں کرے گا اور سیکیورٹی بنیاد پر شرکت نہیں کرے گا, جو ڈیفینیٹلی ایشیا کپ کا رنگ پھیکا پڑ جائے گا. پاک بھارت میچ نہ ہونے سے جو منتظمین ہیں وہ ان کو کوئی خاصا مالی نقصان برداشت کرنا پڑے گا. اوبویسلی پوری مینجمنٹ ہوتی ہے, سب کے ویزے لگے ہوتے ہیں. یہ لوگ بھی تو ہمارے ساتھ کرکٹ میں یہی کرتے ہیں نا, تو ہم نے اس وقت ہاکی میں ان کے ساتھ ایسا کیا ہے. تو اب ان کو نقصان جو برداشت کرنا پڑا ہوگا مالی, تو پھر اچھا ان کو سمجھ آ رہا ہے, اچھا لیسن ہے. یہ ایک جنگ چھڑ گئی ہے, وہ وہاں سے منع کرتے ہیں, تم یہاں سے منع کرتے ہو, پھر وہ دونوں وہاں سے منع کرتے ہیں. اس کے لیے جو بورڈ بنائے گئے ہیں, جیسے آئی سی سی بورڈ ہے, جیسے کرکٹ بورڈ ہے, جسی طرح ہاکی کی فیڈریشن ہوتی ہے, ہاکی کا بورڈ ہوتا ہے, یہ کیوں نہیں بورڈ اسٹیپ لیتے ہیں کہ بھائی اگر کسی نے منع کیا تو پھر وہ زندگی بھر کے لیے ہر میگا ایونٹ سے واک آؤٹ ہو جائے, ہر میگا ایونٹ سے اس کو
किक आउट कर दिया जाएगा, कुछ इस तरह का बनाया जाए ताकि एटलीस्ट ये मनमानियत तो ना हो. हाँ, अच्छा, कोई भारत न्यूट्रल हमेशा वेन्यू, करता है. हाँ कोई न्यूट्रल वेन्यू डिसाइड होना चाहिए एटलीस्ट जब पाकिस्तान भारत का कोई मैच हो, चाहे हॉकी हो चाहे क्रिकेट हो. तो आगे बढ़ते हुए अब आपसे इंटरेस्टिंग न्यूज़ शेयर करेंगे. बिलाल, अगर आप समझते हैं ना कि जैसे अभी हम सुबह बात कर रहे मैं थे ही तो समझता हूँ और कौन समझता है. जो सुबह हम बात कर रहे थे कचरा और गंदगी के हवाले से, अगर आप समझते हैं कि सिर्फ शहर के कोने खुदरे में गंदे होते हैं, तो जरा सा ना जो अपनी नजर डालिए पहाड़ों पर, क्योंकि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट भी कचरे से अटी पड़ी है. मतलब वहां पर माउंट एवरेस्ट को भी नहीं बख्शा, लेकिन जाहिर है जो वहां पर कोहे पैमा होते होंगे वो और अपना जो डंप किया हुआ सामान है वो कहाँ फेंकेंगे. तो पहाड़ पर चढ़ने का ख्वाब तो दुनिया भर के कोहे पैमाओं को रातों रात जगाए रखता है, लेकिन पहाड़ अब प्लास्टिक, खाली ऑक्सीजन सिलेंडर्स, रस्सियों और खाने के पैकेट्स का डंपिंग ग्राउंड बनता जा रहा है. लेकिन अब हुआ है कुछ नया और कुछ जबरदस्त और ऐसा मुनफरिद जो आपको भी चौंका देगा. अच्छा. हाँ, आपको बताऊं कि एवरेस्ट की सफाई के लिए अब कोई ऊंट या फिर कोई मैनुअल नहीं बल्कि ड्रोन्स ने संभाल लिया है जिम्मेदारी. और मजे की बात यह है कि ये ड्रोन सिर्फ कचरा ही नहीं उठा रहे बल्कि कोहे पैमाओं के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर्स, रस्सियां और दीगर जरूरी सामान भी पहुंचा रहे हैं और कोहे पैमाओं की जिंदगी भी बचा रहे हैं. तो ये बहुत जबरदस्त इनोवेशन, इस इनोवेशन का जो यूज है ना वो सही जगह पर इस्तेमाल किया जा रहा है. वेल, ये पहला मौका है कि भारी भरकम ड्रोन्स का इस्तेमाल करके कैंप 1 से 300 किलोग्राम जो कचरा है वो नीचे मुंतकिल किया गया है. दिस इज हैपनिंग फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. और इस जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से न सिर्फ वक्त की बचत हो रही है बल्कि अखराजात भी कम लग रहे हैं. भाई पहले हेलीकॉप्टर के जरिए आते थे जाते थे, वो एक फ्यूलिंग का एक मुनफरिद एक खर्चा होता था. और सबसे अहम बात यह कि इंसानी जान को खतरे में डाले बगैर सफाई का काम भी मुमकिन हो रहा है. मतलब अब आप सिर्फ एक ड्रोन उड़ाएंगे, उसके नीचे कुछ वेपन्स लटके होंगे, सफाई के कुछ आलात होंगे और वो जाएंगे और सफाई करके आ जाएंगे. सफाई ऐसी नहीं कि आपने वो झाड़ू लगानी है, बर्फ हटानी है. और सिर्फ सफाई के अलावा कि जो कचरा है वो उसको वहां से उठा के लेकर आना. एग्जैक्टली. और सफाई के अलावा जो है जो ऑक्सीजन सिलेंडर प्रोवाइड करना और दीगर कोहे पैमाओं की जो फैसिलिटेट करने के लिए चीजें, मतलब वो ड्रोन ही अब उसकी जिम्मेदारी ले ली है ड्रोन ने. तो इंसानी जान को खतरे में डाले बगैर सफाई का काम मुमकिन हो गया है. मतलब अब सिर्फ इंसान ही नहीं मशीनें भी चोटी सर कर रही हैं. और ड्रोन कंपनी के मुताबिक अगला हदफ है माउंट मनासलो, जहां अगले माह से यही सफाई मुहिम शुरू हो जाएगी. और वो दिन दूर नहीं जब हमारे पहाड़ भी साफ, शफाफ और फख्र का बाइस बनेंगे. तो ये बहुत अच्छी आज न्यूज आपसे शेयर की हमने कि ड्रोन का हम किस तरह से एक मैं अपने घर की छत ड्रोन से साफ करवा सकता हूं. बिल्कुल, अब इस तरह से अभी हम कर सकेंगे और ड्रोन की वजह से बहुत आसानी हो गई है. और ऐसी जगहें जो कि इम्पॉसिबल दिखाई देती हैं जैसे माउंट एवरेस्ट, वो तक के सफाई का काश मेरे लिए भी एक ड्रोन ऐसा आ जाए, मैं भी कुछ मजमे में से कुछ लोगों को उठा के ना कचरा साफ करना चाहता हूँ कि साफ हो जाए. एक वक्त चाह रहे हैं ब्रेक से जब वापस आएंगे सलाबी सूरत हाल पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त की कैफियत बर्पा हो रही है. जापान के आप हाल देखें, आप यूएस के अंदर अगर देखें, पाकिस्तान, इंडिया और फिर उसके बराबर में जितने ममालिक हैं वहाँ पे एक सूरत हाल चेंज होती नजर आ रही है. क्यों हो रही है, कैसे हो रही है? कुछ इन्वायरमेंट की चेंजेस है, कुछ मौसम की चेंजेस और कुछ अगर हम बात करें तो क्लाइमेट के अंदर जो रद्द-बदल हो रहा है उसके कुछ बड़े फैक्टर्स हैं. तमाम चीज़ों पर आपको ज़रा सा इंटरेस्टिंग एक टॉपिक होगा, ये बताएंगे. और आपका किरदार कैसे इसके अंदर शामिल हो सकता है वो भी ज़रा आपको बताएंगे. तो आपने एंड तक ये 12 बजे तक आज प्रोग्राम देखना है, जाना नहीं है आपने. बिल्कुल, स्टे विद अस.